Assalamu alaikum, main hu Raja Sarwar Sohib and welcome to another episode of Life at the Race City 2. Aaj hum maujood hain National Press Club of Islamabad mein jahan pe hum mulaqat karenge jo National Press Club ke president hai Shakeel Qarar sahab ke sath. Iske alawa hum jo history hai is National Press Club ki uske bare mein unse janenge aur ek tour lenge aur dekhenge ki yahan pe kis kism ki facilities maujood hain journalists ke liye. Aapne starting mein dekha hoga ek zabardast monument yahan pe bana hua hai jo ki martyred journalists hain unke liye specially dedicated hai aur iske alawa bahut sari yahan pe ek zabardast history hai of different journalists jinhone start kiya apna sahafti career aur ab wo ek bahut bade maqam pe pahunche hue hain. So let's go and start our discussion first of all with the president and then we'll take a tour around and give you like a complete introduction and background of this press club. Stay with us. जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पीछे बोर्ड लगा हुआ है जो प्रेसिडेंट हैं नेशनल प्रेस क्लब ऑफ इस्लामाबाद के शकील करार साहब उनका ऑफिस मौजूद है और हम अंदर जाएंगे उनसे बात करेंगे और उनके साथ एक टूर लेंगे पूरे प्रेस क्लब का और आपको दिखाते हैं इस प्रेस क्लब में कौन सी फैसिलिटीज़ मौजूद हैं किस तरह की चीज़ें अवेलेबल हैं एंड मच मोर. लेट्स गो. तालकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक सर. सर अभी आपके साथ हम एक टूर करेंगे सबसे पहले और फिर बातचीत करते हैं जो प्रेस क्लब ऑफ इस्लामाबाद है उसके बारे में और आप बताइएगा कि यहाँ पे कौन सी फैसिलिटीज़ मौजूद हैं, किस तरह की चीज़ें अवेलेबल हैं जो कि लोग यहाँ के अवेल कर सकते हैं और क्या रोल है प्रेस क्लब का तमाम जो हमारी यू नो जर्नलिज्म इंडस्ट्री है जो सहाफ़ी हैं उनके लिए. देखिए, प्रेस क्लब जो है वो एक सोशल बॉडी है जो सहाफ़ियों को यहाँ पर एंटरटेनमेंट की फैसिलिटीज़ जो है फ्राहम करता है. कैंटीन है हमारी जहाँ पर सब्सिडी पे उनको फूड फ्राहम होता है, क्वालिटी फूड है. इसी तरह स्पोर्ट्स रूम है हमारे यहाँ पर, सेमिनार हॉल्स हैं, अगर कोई जर्नलिस्ट प्रोग्राम करना चाहें तो वो भी उनके लिए हाजिर हैं, अपने फैमिली फंक्शंस करना चाहते हैं तो वो भी उसके लिए भी फैसिलिटी यहाँ पर है. बाकी मुख्तलिफ यहाँ पर हम अपने प्रोग्राम कराते हैं, म्यूज़िक के, स्पोर्ट्स के कराते हैं, टूरिज़म के करवाते हैं, तो मुख्तलिफ एक्टिविटी यहाँ साल भर चलती रहती हैं किसी ना किसी हवाले से. आपके ख्याल में जो प्रेस क्लब है उसका रोल कितना इम्पॉर्टेंट है सहाफ़ियों के लिए, स्पेशली उनकी रिक्रिएशनल जो एक्टिविटीज़ हैं उनके लिए? देखिए, पहले यहाँ पर ऐसा नहीं था लेकिन अब हमने शुरू किया है. अब तक हम तकरीबन 5 मुख्तलिफ वर्कशॉप्स करवा चुके हैं, ट्रेनिंग वर्कशॉप्स. उसमें जो जर्नलिस्ट हैं, कैमरामैन, फोटोग्राफर, रिपोर्टर और सब एडिटर, तो उनकी हम मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स में उनकी ट्रेनिंग वर्कशॉप करवाई हैं. अभी हमारा जो है वो आफ्टर ईद हमारा प्लान है सोशल मीडिया ट्रेनिंग का, तो उससे हमारा टारगेट है कि कम से कम जो रावलपिंडी इस्लामाबाद में जर्नलिस्ट काम कर रहे हैं 400-500 कम से कम उनकी हम सोशल मीडिया की ट्रेनिंग कराएं. उसके लिए हमने कुछ 7-8 मुख्तलिफ हमने वो कोर्सेज बनाए हैं और इंशाल्लाह इसके बाद उसको हम शुरू करेंगे. सर टोटल मेम्बर्स कितने हैं? मैंने कहीं पर पढ़ा था 2500 हैं, क्या आप इसको कन्फर्म कर सकते हैं? देखिए, इस वक्त जो है वो 3182 है लेकिन हम शुरू की हुई अपने स्क्रूटनी, तो हमारा ख्याल है कि जो एक्चुअल जर्नलिस्ट है, जनरल जर्नलिस्ट रावलपिंडी इस्लामाबाद में, वो अराउंड 18 to 2000 है. दैट्स अ ह्यूज पूल, राइट? आपको लगता है जो फैसिलिटीज़ यहाँ फरहाम की जा रही हैं वो काफ़ी हैं इतने बड़े जो एक नंबर है जर्नलिस्ट का उनके? नहीं, देखें, ये सारा जो आपको नज़र आ रहा है स्ट्रक्चर, ये आर्जी था, टेम्प्रेरी था. 2013 में फेडरल गवर्नमेंट ने इसका एक 5 मंजिला बिल्डिंग का एक जो है वो नक्शा मंजूर किया हुआ है. मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इस साल उसका इफ्तिताह हो जाए. फेडरल गवर्नमेंट से मेरी बातचीत चल रही है, तो अगर इसकी अपनी बिल्डिंग बनती है तो वो एक आलिशान बिल्डिंग होगी और उसमें इस दौर से बेहतर जो है वो फैसिलिटीज़ वहाँ पर उनको मिलेंगी. स्पोर्ट्स जो है वो और जिम और बाकी एक्टिविटी को हम इंशाल्लाह उसको एक्सटेंड करेंगे. उम्मीद करें ये आपके टेन्योर में कंप्लीट हो जाएगा? कंप्लीट तो नहीं होगा लेकिन उसकी स्टार्ट हो जाएगा, और स्टार्ट होगा तो फिर नेक्स्ट ईयर है, नेक्स्ट ईयर उसमें इंशाल्लाह वो जो काम है वो चलता रहेगा, काम रुकेगा नहीं. वंडरफुल. नाउ सर विल गो फॉर अ टूर, हम देखते हैं कि कौन कौन सी फैसिलिटीज़ मौजूद हैं. हम आपको भी साथ दावत देंगे कि आप आएँ. छोटा सा स्पोर्ट्स कोर्ट है यहाँ पे, मुख्तलिफ स्पोर्ट्स एक्टिविटी यहाँ पर शाम को हमारे मेम्बर जो है वो यहाँ पे आके खेलते हैं. और आप हमारी जो दाएं जानिब है ये VIP हॉल है, सिकामन रूम भी कह सकते हैं, जहाँ पर शाम को लोग बैठते हैं, छोटे मोटे प्रोग्राम जो है हमारे, और जो हमारे जर्नलिस्ट या उनके अज़ीज़ो क़ारिब फ़ौत होते हैं उनकी जो इज्तिमाई दुआ है वो भी यहीं पर इसी हाल में हम कराते हैं. तो इस तरह ये लेडीज़ रूम है जहाँ पर जो जेंट्स मेम्बर हैं उनको अलाउ नहीं है अंदर दाखिल होना, सिर्फ लेडीज़ जो है उनके बैठने की जगह है, उसके अंदर उनको टीवी के साथ साथ
انٹرنیٹ کمپیوٹر کی فیسلٹیز کو دی ہوئی ہے، ان کے واش روم بھی الگ ہیں ان کے۔ یہ ہمارا مین ہال ہے جہاں پر کانفرنس، پریس کانفرنس اور باقی سیمینارز ہوتے ہیں، اور اسی طرح ہمارا وہ آفسر چلتے ہیں، اسپورٹس روم ہے۔ سر، آپ کو خود کوئی اسپورٹ پسند ہے پرٹیکولرلی جو آپ کھیلنا پسند کرتے ہوں؟ آئی تھنک اب تو کھیلنے کی عمر گزر چکی ہے، لیکن مجھے فٹ بال پسند تھا۔ اور آپ فالو کر رہے ہیں ریسنٹلی میچز جو ہو رہے ہیں؟ میں نے کہا رہا کہ وہ وقت گزر گیا ہے، ہاں آپ کو اسپورٹس روم دکھاتے ہیں۔ کھیلا کبھی ریگولر کھیلا نہیں ہے، لیکن کوشش کرتے ہیں تھوڑا بہت۔ اور ٹیبل ٹینس بھی یہاں موجود ہے، کیرم ہے، وہ کھیلتے ہیں۔ کیش وڈرال، کیش نکالنا تو نکال لیں۔ یہ اس طرف ہماری کنٹین ہے، کچن ہے، یہ سامنے وضو کی جگہ ہے، اور اس طرف یہ چھوٹی سی مسجد ہے جہاں پر پانچ وقت جو ہے نماز پڑھائی جاتی ہے باقاعدہ۔ یہاں معلم ہے، قاری ہے۔ تو سر، یہاں پہ یقیناً منفرد قسم کے کھانے بھی موجود ہوتے ہوں گے صحافیوں کے لیے، آپ کی پرسنل فیوریٹ کون سی یہاں پہ ڈش ہے؟ یہاں پائے بڑے اچھے بنائے جاتے ہیں، تو ہفتے میں ایک دن ہوتے ہیں، لیکن بڑے اچھے بنائے جاتے ہیں۔ لیکن ویسے اوور آل فوڈ تو اچھا ہے، کوالٹی بھی ہے اور ٹیسٹ بھی ہے، اور ممبرس کے لیے سبسڈی دیتے ہیں ہم اس کو، اس کو آلموسٹ وہ 50% پے کرنا پڑتا ہے۔ ونڈرفل۔ تو سر، آپ کے خیال میں جو نئی آپ پلان کر رہے ہیں ایک نیا انفراسٹرکچر کھڑا کرنے کا، تاکہ جو صحافی ہیں ان کے لیے مزید فیسلٹیز کو ایکسپینڈ کیا جا سکے، وہ کتنا فائدہ مند ثابت ہوگا جو کوالٹی جرنلزم ہے اس کو پروموٹ کرنے کے لیے بھی؟ میں آپ کو وہ جگہ دکھاتا ہوں۔ یہ وہ ایریا ہے جہاں پر نیشنل پریس کلب کی جو بلڈنگ ہے وہ بننی ہے، اس ایریا۔ اس کے بعد پھر پیچھے ہمارا کافی ایریا جو ہے وہ اسپیئر ہو جائے گا، پیچھے پارکنگ ہے اچھی خاصی، چھوٹا سا ہم نے ایک پارک بنایا ہوا ہے بچوں کے لیے۔ تو یہاں جب بلڈنگ بنے گی تو اس سے یقیناً جب اسٹینڈرڈ کی ایک انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی بلڈنگ ہوگی آپ کے پاس، اس میں پھر جو فیسلٹیز ہیں وہ بھی یقیناً اسی اسٹینڈرڈ کی ہوں گی، لائبریری بھی، آئی ٹی روم بھی، کمپیوٹر روم، جم، اسپورٹس روم، اس طرح باقی ایکٹیویٹی کو بھی ہم آگے جو ہے وہ لے کے جانا چاہتے ہیں۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہماری اپنی بلڈنگ ہو کے تمام یہ عارضی اسٹرکچر ہے۔ سر، ایکسپیکٹڈ کک آف کب ہو سکتا ہے؟ اس بلڈنگ کے آغاز بنانے کا آغاز کب ہو سکتا ہے؟ فیڈ گورنمنٹ سے بات چل رہی ہے میری، کل بھی میں نے ریکویسٹ بھجوائی ہے کہ اس کا باقاعدہ افتتاح ہو جائے، تو تاکہ اس کی جو کنسٹرکشن ہے وہ اس سال شروع ہو جائے، تو پھر میرا خیال ہے کہ پانچ سال تک اس کو وہ لگیں گے مکمل طور پہ بننے میں، کہ پانچ بلڈنگ جو ہے وہ منزل اس میں ہوں گی۔ تو انشاءاللہ کہ نام پہ ایک اور اعزاز جو ہے وہ آپ کو حاصل ہو جائے گا کہ آپ اسٹارٹ ایٹ لیسٹ کر لیں گے اس طرح کی انفراسٹرکچر، جو مجھے بھی پرسنلی لگتا ہے ایک بہت ضرورت ہے اس وقت ہمارے جرنلسٹ کے لیے، اسپیشلی پاکستان کے اندر۔ جی ان شاء اللہ، کیونکہ اس میں دیکھیں نا، جیسے ہم شروع کرنے جا رہے ہیں سوشل میڈیا کی ٹریننگ، لوگوں کو بتائیں کہ سوشل میڈیا ہے کیا، اس کو آپریٹ کیسے کرنا ہے، اس کو پروموٹ کیسے کرنا ہے، آپ نے کس سوشل میڈیا سے آپ کیا کام لے سکتے ہیں، اس سے ارننگ کیسے کر سکتے ہیں آپ، تو وہ ایک پروسیجر شروع کرنے جا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس سے جو ہمارے جو لوگ ہوں گے، خاص طور پہ ینگ جو لوگ ہیں، وہ اس سے کافی بینیفٹ لے سکتے ہیں، وہ سیکھتے ہیں، تو وہ کام کر کے پھر ان کی جاب نہیں کرنی پڑے گی۔ ونڈرفل۔ جو باقی پریس کلبز ہیں ڈفرینٹ سٹیز کے اندر، ان کو بھی آپ ہینڈل کرتے ہیں؟ نہیں، ان کے ساتھ نہیں، وہ الگ الگ ہیں، ان کے اپنے اپنے پریزیڈنٹ ہیں، ان کی اپنی اپنی وہ ممبرشپ ہے، لیکن ہماری کلوز کوآرڈینیشن چل رہی ہے تمام جو بڑے پریس کلبز ہیں، کوئٹہ، پشاور، کراچی، لاہور، حیدرآباد، ملتان، ان سے ہماری کلوز کوآرڈینیشن چل رہی ہے، تاکہ جو ہماری کمیونٹی ہے اس کے جو اجتماعی مسائل ہیں تو اس کے لیے ہم مل کے کام کریں، مل کے آگے بڑھیں۔ کوئی ایک نیشنل باڈی ہے جو کہ سپروائز کر رہی ہو تمام پریس کلبس کو؟ نہیں، دیکھیں، ہماری جو اصل باڈی ہوتی ہے جس کو جو جرنلسٹ کے جو ایشوز ہیں اس کو ریزالو کرنے کے لیے اگر کام کرتی ہے، وہ ہوتی ہے تنظیم آر آئی یو جے اور پی ایف یو جے۔ تو کیونکہ اس میں اب تقسیم ہو چکے ہیں، چار پانچ گروپ بن چکے ہیں،
تو اس میں کافی مسائل کھڑے ہو چکے ہیں. تو اب لوگ جو ہے وہ کمیونٹی پریس کلب کی باڈی کی طرف دیکھتی ہے کہ آپ ہمارے مسائل حل کریں. حالانکہ ہمارا یہ بیسک کام نہیں ہے, لیکن پھر بھی ہم کوشش کرتے ہیں لوگوں کی تنخواہوں کی ادائیگی کے لیے, ان کی جابس کے لیے, ان کی جاب کی پروٹیکشن کے لیے, ان کی رائٹس کے لیے ہم لوگ آواز اٹھاتے رہتے ہیں مختلف پلیٹ فارم پہ جا کے. لیکن ہمارا یہ کام نہیں تھا, لیکن پھر بھی ہمیں کرنا پڑ رہا ہے. چلیں اب ہم مزید جو ڈسکشن ہے ڈفرینٹ ٹاپکس پہ ان کے اوپر بات کریں گے سر کے ساتھ تھوڑی دیر میں. اسٹے ود اس. Alright, welcome back once again. اس وقت ہم شکیل قرار صاحب کے ساتھ موجود ہیں جو کہ پریزیڈنٹ ہیں نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے. اس کے علاوہ منسلک ہیں ڈان نیوز کے ساتھ بھی, اور کافی سالوں سے آپ میں سے بہت سارے لوگ جانتے بھی ہوں گے کہ صحافتی اعتبار سے ان کا بہت بڑا نام ہے, اسپیشلی کرائم انویسٹیگیٹیو رپورٹنگ اور جرنلزم کے اندر. تو تھینک یو سو مچ سر فار جوائننگ اس. اٹس اے پلیجر ٹو ٹاک ٹو یو رائٹ ناؤ. تو سر, آئی وانٹ آسک یو فرسٹ آف آل کہ آپ کے جو بیک گراؤنڈ ہے, اٹس اے لانگ ڈیوریٹڈ کریئر. آپ نے اتنے سالوں پہلے اسٹارٹ کیا, کب پہلی دفعہ آپ کو ریئلائز ہوا کہ آپ کے اندر یہ پیشن ہے جرنلزم کے لیے؟ اراؤنڈ یہ 93-94 کی بات ہے, اور جو پیک پہ اگر آپ کہیں نا تو وہ مجھے اس کا احساس ہوا اراؤنڈ 97-98 میں. رائٹ, تو اس دور میں بس اپ ڈاؤن آتے رہے. اور تب آپ اسٹوڈنٹ تھے. ہاں, لیکن جو پیک آور سے میرے وہ 97-98 بات آنورڈ پہ چل رہا ہے. تو یہ جو ایک لمبا صحافتی آپ کا کریئر رہا ہے, اس میں یقیناً آپ نے بہت ساری مشکلات بھی فیس کی ہوں گی. جب آپ پیچھے دیکھتے ہیں, کیا آپ اس ڈیسیجن کو برقرار رکھنا چاہیں گے جو آپ نے لیا کہ میں صحافی بنوں اور اس فیلڈ میں آؤں؟ دیکھیں, جرنلزم جو ہے وہ ایک پیشن ہے, یہ کوئی جاب نہیں ہے. اس کو بطور ہم ایک جاب لیتے ہیں تو وہ پھر جرنلزم نہیں کر پاتے آپ. وہ صرف اس کو ایز اے جاب روٹین کی, جیسے آپ آفس ورک کر رہے ہیں یا فیلڈ ورک کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. ادر وائز یہ پیشن ہے, اور جس میں یہ ہے کوالٹی میل ہے فیمیل, وہ آگے بڑھ سکتا ہے, اس میں آ سکتا ہے. لیکن اگر آپ اس کو صرف آپ لیں گے کہ میں نے میس کمیونیکیشن میں ماسٹر کر لیا, ڈگری لے لی اور جوائن کر لیا, تو وہ پھر لانگ ٹرم نہیں چل سکتا. رائٹ, یعنی کہ آپ کو گراؤنڈ ریالٹیز کے ساتھ اویئر رہنا پڑتا ہے, بہت ساری اور چیزیں. ڈگری آئی تھنک سر بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ضروری بھی نہیں ہے اگر آپ جرنلزم میں آنا چاہتے ہیں, اور بہت سارے ہمارے سینئر صحافی جو ہیں وہ بھی جرنلزم کی ڈگری سے ان کا مطلب ایسوسیشن نہیں ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ باقی جو اسٹوڈنٹس ہیں, چاہے وہ انٹرنیشنل ریلیشنز کے ہوں یا دیگر اس طرح کے جو سبجیکٹس ہیں, وہ بھی جرنلزم میں آ سکتے ہیں؟ آ سکتے ہیں, اس میں کوئی پابندی نہیں ہے. لیکن بات پھر وہی ہے بیسک, کہ آپ میں اگر پیشن ہے اس کام سے, جرنلزم سے, انویسٹیگیٹیو رپورٹنگ سے, تو پھر تو آپ کو آنا چاہیے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ صرف کسی شوشہ کے لیے آپ نے جوائن کرنا ہے, تو پھر معذرت ہے, آپ جس شعبے میں ہیں اسی میں رہیں. ٹھیک ہے سر, میں آپ سے اور مزید جاننا چاہوں گا آپ کے کریئر کے بارے میں. آپ نے کرائم انویسٹیگیٹیو جرنلزم میں قدم رکھا اور اتنا نام کمایا ہے, میں جاننا چاہوں گا یہ چوائس آپ نے کیسے سلیکٹ کی؟ دیکھیں, چوائس نہیں تھی یہ, میں روٹین کی پارلیمنٹ پولیٹیکل رپورٹنگ کر رہا تھا, تو سما میں تھا. اس دوران کرائم رپورٹر نے ریزائن کیا, اس کو فارغ کیا گیا. تو اس کے بعد وہ مجھے کہا گیا آپ اس کو فار ٹائم بینگ کرائم رپورٹنگ آپ دیکھیں. تو کیونکہ میرے اندر پیشن ہے کہ میں جس بھی کام کو کرتا ہوں تو اس کو پھر دل سے کرتا ہوں, تو جب کرائم رپورٹنگ شروع کی تو پھر اس کی بیسک سے شروع کی, اور بیسک سے جب کرنا شروع ہوا تو پھر اللہ تعالیٰ نے عزت دی, پھر بہت ساری بریکنگ اسٹوریز چلتی رہیں, ابھی تک چلتی ہیں اللہ کا شکر ہے. تو مطلب بائی چانس میں کرائم رپورٹنگ کی طرف آیا ہوں, ادروائز میں نارمل جو پولیٹیکل رپورٹر ہے وہی تھا. کرائم میں تو بائی چانس مجھے آنا پڑ گیا. اور کیسا رہا آپ کا ایکسپیرینس؟ بہت اچھا رہا, جیسے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے, ابھی بھی سیکھ رہا ہوں, کہ اس فیلڈ میں ڈے بائی ڈے آپ کچھ نہ کچھ سیکھتے ہیں, چاہے ایک چھوٹی سی بات ہی کیوں نہ ہو, وہ آپ لرن کرتے ہیں, اور لرننگ کا سلسلہ چلتا رہتا ہے. لیکن بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہے, اور خاص طور پر ٹی وی کے لیے جب آپ کر رہے ہوں کام, تو اس کو ڈفرینٹ طریقے سے کرنا پڑتا ہے بہ نسبت نیوز پیپر کے. پھر سر, یقیناً یہ مینٹلی بھی کافی آپ کو ایگزرٹ کرنا پڑتا ہوگا. آپ کی زندگی میں, میرے خیال سے ایک صحافی کی زندگی میں ویسے اتنا اسٹریس آ جاتا ہے کیونکہ آپ مختلف قسم کی اسٹوریز کو کور کر رہے ہوتے ہیں. کرائم انویسٹیگیٹیو کے اندر تو آئی ایم پریٹی شیور کہ بہت ہی انٹینس اسٹوریز بھی ہوتی ہوں گی, تو کیا کبھی اس نے آپ کو مینٹلی افیکٹ کیا ہے اس طریقے سے؟ دیکھیں, کرائم کے ساتھ ساتھ جو بڑے کیسز آ جاتے ہیں ایکسیڈنٹ کے, پھر ٹیررزم, اس سے بہت زیادہ اثر پڑا تھا. ابھی تک وہ اس کے اثرات میں محسوس کرتا ہوں, خصوصاً جب بینظیر بھٹو صاحبہ کا جب شہید ہوئیں, بلاسٹ ہوا,
تو اتفاق سے میں اس بلاسٹ سے چند فٹ کے فاصلے پر موجود تھا. تو وہ جو دھواں خون بارود کی جو بو تھی وہ اکثر مجھے محسوس ہوتی ہے. وہ میرا زندگی کا پہلا جو بلاسٹ تھا جو تقریب سے میں نے دیکھا, اس کو محسوس کیا, پھر فوراً اسپاٹ پہ جا کے میں اس کی وہ لائیو رپورٹنگ کرتا رہا. تو وہ بڑا ایک بھیانک تھا میرے لیے, اور اس کی سرات جو ہے نا وہ تقریباً ایک ماہ تک مجھے اپنے آپ سے اس بارود کی اور خون کی بو آتی رہی, اپنے آپ سے, اپنے سامان سے, اپنی ڈائری سے, پین سے, سب سے بو آتی رہی مجھے. تو پھر ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کے چونکہ لاشور میں بیٹھی ہے تو اس کو ٹائم لگے گا جانے میں. اس کے بعد سے پھر جب اسلام آباد میں بلاسٹ کی ٹیررزم کی سیریز چلتی رہیں تو پھر اس میں دن رات میں دیکھا, پھر اس بھاگم بھاگ اسپاٹ پہ جانا, پھر بڑے بڑے ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں, گاڑی میں آگ لگ گئی, 12-15 لوگ جل گئے, ان کو کور کرنا, کرین کریش یہاں پہ ہوئے ایئر بلو کا اور بھوجا کا, ان کو جا کے اسپاٹ رپورٹنگ کرنا. تو جب باڈی پارٹس آپ لوگوں کو دیکھتے ہیں کٹے ہوئے تو آپ دیکھیں پھر آپ کی فیلنگ کیا ہوتی ہے, اور پھر آپ ڈیلی آپ کچھ نہ کچھ دیکھ رہے ہیں, خون کو دیکھ رہے ہیں, لوگوں کے پارٹس دیکھ رہے ہیں باڈی کے, تو پھر بڑا وہ فیلنگ یقین آپ کی لائف پہ اثر پڑتا ہے, آپ کی سوچ پہ اور آپ کی طبیعت پہ بھی اثر پڑتا ہے. لیکن پھر وہ کیسے کوپ کیسے کرتے ہیں چیزوں سے؟ دیکھیے انسان یوز ٹو ہو جاتا ہے, ہمیں یوز ٹو ہونا پڑا, کیونکہ جہاں ڈیلی یہاں اسلام آباد میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے, کبھی کوئی حادثہ ہو جاتا ہے بڑا حادثہ, کبھی کوئی ٹیررزم ہوتی تھی. اب تو شکر اللہ کا پچھلے 2-3 سال سے امن ہے پورے پاکستان میں, اسلام آباد میں بھی امن ہے, ٹیررزم نہیں ہے. لیکن جب تھی تو اس وقت تو پھر ہمیں ہوش نہیں ہوتی تھی, اس وقت ہمیں مطلب 24 گھنٹے ہم لوگ آلموسٹ ڈیوٹی پر ہوتے تھے, رات 3-3 بجے بھی, صبح 4 بجے 5 بجے بھی ہمیں اٹھ کے بھاگنا پڑتا تھا. تو کیا یہ کہنا درست ہوگا کہ ایک صحافی کی زندگی جو ہے اس کے اندر فیملی لائف بالکل ختم ہو جاتی ہے؟ دیکھیے صحافی, اب اس میں کیٹیگریز ہیں نا, جیسے آپ ہیں اینکر, میں ہوں رپورٹر, کیمرے کے پیچھے کھڑا کیمرہ مین, تو ڈفرینٹ جابس ہیں. آپ کی تو اینکر ہے تو آپ کا 2-3 گھنٹے کا کام, یا 5 گھنٹے یا 8 گھنٹے کا کام ہوگا, کیمرہ مین ہے اس کی 8 گھنٹے ہوگی. ایک وہ رپورٹر, اور خاص طور پہ کرائم رپورٹر, وہ 24 آور کا ہوتا ہے, اس کے ایگریمنٹ میں لکھا ہوتا ہے کہ آفس جب چاہے گا اس کو بلا سکیں گے. اور کرائم کی کوئی بھی اسٹوری ہوگی, کوئی انسیڈنٹ ہو گیا بڑا, تو کرائم رپورٹر بہتر طریقے سے اس کو ڈیل کر سکتا ہے, اس کی رپورٹنگ کر سکتا ہے, اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کس کرائم کے لیے کون سا قانون ہے, یا کیا اس پہ نیکسٹ کیا ہونے جا رہا ہے, لیگل ایکشن کیا ہونے جا رہا ہے, یا کوئی ٹیررزم ہوئی ہے تو اس میں کہاں کہاں پر انویسٹیگیشن ہو سکتی ہے, تو وہ بہتر طریقے سے ڈیل کر سکتا ہے. تو اس لیے اس کی ڈیوٹی پھر بڑھ جاتی ہے. پولیٹیکل رپورٹرز ہیں, وہ ظاہری بات ہے پولیٹیکل رپورٹرز کی ٹائمنگ ہوتی ہے, اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ 24 آور وہ اسٹوریز بریک کرنی ہے. ظاہر ہے پولیٹیشین جو ہے وہ رات کو تو ملتے نہیں ہیں, جب وہ ٹیررزم اور انسیڈنٹ جو ہیں وہ تو کسی وقت بھی ہو سکتا ہے. تو یعنی کیٹیگریز ہیں, اور آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس کیٹیگری میں فال کرتے ہیں, اس حساب سے آپ کی فیملی, آپ کی اگر میں پرسنلی بات کروں تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے اپنی فیملی کو اس فیلڈ کی وجہ سے کافی ٹائم دے سکے ہیں یا نہیں دے سکے؟ نہیں, میں اپنی فیملی کو بالکل بھی ٹائم نہیں دے پاتا, مطلب کئی کئی مہینے کے بعد اگر ایک دن ان کے ساتھ میں گزار لوں تو بڑی بات ہوگی, ایک دن بھی مشکل سے ہوتا ہے, چند گھنٹے گزار پاتا ہوں. تو کوشش کرتا ہوتا ہوں کہ ہفتے میں 2-3 گھنٹے ایسے نکل آئیں کہ ان کے ساتھ رات کا کھانا کھا لیں ہوں, یا کہیں گھومنے چلے جائیں کسی نیئرسٹ پلیس پہ, مطلب بڑا مشکل ہوتا ہے. پر دی فیکٹ دیٹ یو آر ٹرائنگ دس, آپ پھر بھی کوشش کرتے ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے. میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ جو ینگ صحافی ہیں میرے جیسے, جو صحافی ابھی آ رہے ہیں فیلڈ کے اندر, اور جو بہت کچھ آپ جیسے سینئر سے سیکھ سکتے ہیں, ان کے لیے آپ کی کیا ایڈوائس ہے اگر وہ جرنلزم میں آنا چاہتے ہیں تو وہ بیسک کیا چیزیں ہیں, کیا ریکوائرمنٹس ہیں جو ان کے اندر ہونی چاہیے؟ دیکھیے اس کا جواب تو میں دے چکا ہوں, لیکن تھوڑا سا ڈیٹیلس دیتا ہوں کہ ہمارے ہاں یہ بہت برا ایک رواج چل پڑا ہے کہ ہمارے جو ینگ جنریشن ہے, پہلی بات تو ان کو گائیڈ کرنے والا کوئی نہیں ہوتا, پیرنٹس ان کے فرینڈس کزنس کو پراپر گائیڈ نہیں کرتے کہ آپ کیا سبجیکٹ چوز کریں. جب آپ سبجیکٹ کی چوائس کریں تو آپ اپنے آپ میں دیکھیں آپ کیا کرنا چاہتے ہیں, آپ کسی سے مت پوچھیں, آپ دیکھیں آپ کیا کرنا چاہتے ہیں, پھر آپ سبجیکٹ چوز کریں, پھر اس فیلڈ میں آپ چلے جائیں. اگر یہاں موسٹلی یہی ہو رہا ہے, ہماری یونیورسٹیز میں ان کا تو بزنس ہے, وہ تو چلا رہے ہیں اپنا, تو وہ دیکھا دیکھی ہمارے جو ینگ جنریشن ہے وہ اس طرف چل پڑتی ہے, کبھی آئی ٹی کی طرف, کبھی ایم کام ڈی کام, اور کبھی
انجینئرنگ کی طرف, اور کبھی ڈاکٹر, اور کبھی لائر, اور کبھی جرنلزم. اب پچھلے 2-3 سال سے 5 سال سے جرنلزم کی طرف لوگ آ رہے ہیں بغیر یہ دیکھے کہ ان کے اندر وہ صلاحیت موجود ہے یا وہ محسوس کرتے ہیں کہ وہ ایک صحافی ان کو بننا چاہیے, تو وہ لوگ اس طرف آ رہے ہیں. میں نے کئی لڑکوں سے جب کوشچنس کیا تو اگر 50 بیٹھے ہیں تو 50 میں سے ہارڈلی 5 نے مجھے کہا ہوگا کہ ہم ہمارا پیشن ہے, ہم بطور اس کو پروفیشن جوائن کرنا چاہتے ہیں. باقی سب نے یہی کہا کہ ڈگری لینی ہے, ڈگری ملے گی اس کے بعد دیکھیں گے. بعد نے کہا جب ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں تھی, ہم نے سب سے چوز کر لیا. کیا آپ کو لگتا ہے الیکٹرانک میڈیا کی وجہ سے ایک بہت بڑا ٹرینڈ جو ہے وہ اسٹارٹ ہوا ہے, لوگوں کو لگتا ہے اس سے فیم مل جائے گا انہیں؟ ہاں, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑا آسان نظر آتا ہے لوگوں کو کہ کیمرے کے سامنے بیٹھ کے بات کرنا, کیمرے کو فیس کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. ابھی آپ ریکارڈنگ کر رہے ہیں, لائیو کیمرے کے سامنے بولنا بڑا مشکل ہوتا ہے, اور کیمرے کو دیکھ کے بہت سے لوگ جو ہے وہ اپنا کانفیڈنس لوز کر جاتے ہیں. تو یہ ہے, لوگوں میں یہ بھی رجحان ہوتا ہے کہ ہم ٹی وی پہ آئیں گے, ہمیں فیملی کو لوگ دیکھیں گے, فرینڈس دیکھیں گے, تو وہ اس کو انجوائے کریں گے, مشہور ہو جائیں گے, مشہور ہو جائیں گے, ایک نام ہو جائے گا. حالانکہ یہ دیکھتے نہیں کہ اس کے پیچھے آپ کی کتنی اسٹرگل ہوتی ہے, اس تک پہنچنے کے لیے آپ کو کتنی محنت کرنی پڑتی ہے. تعلیم کے علاوہ پریکٹیکل جرنلزم میں آپ کو بہت کچھ سیکھنا پڑتا ہے, اور ویسے بھی عام لائف کے علاوہ جرنلزم میں اس میں کوئی اینڈنگ نہیں ہے, کوئی وہ نہیں ہے, آپ کنٹینیوس گروتھ, ہاں, ڈے بائی ڈے آپ سیکھتے ہیں اور لرننگ چلتی رہتی ہے. ہمارے یہاں جو جرنلزم ہے وہ ڈفرینٹ ہے, آپ اگر پاکستان کے پڑوسی ممالک میں دیکھیں وہاں ڈفرینٹ ہے, یورپ میں دیکھیں وہاں ڈفرینٹ ہے. تو جب حالات تبدیل ہوں گے, وقت گزرتا رہے گا, تو اس میں بھی تبدیلیاں آئیں گی. اب جیسے اب دور شروع ہو رہا ہے پاکستان میں سوشل میڈیا کا, تو اس طرف بھی لوگوں کی پھر معلومات پہ اس طرف رجحان چل پڑے گا, یوٹیوب, فیس بک, انسٹاگرام. یہ آپ نے بہت اچھا ایک پوائنٹ اٹھایا, اور میرا اس پہ ایک سوال بھی ہے. سوشل میڈیا کی وجہ سے یقیناً جو بہت سارے لوگ جن کے پاس پہلے ایکسس نہیں تھی کہ وہ ایون جو اسٹریٹ جرنلزم اسٹارٹ ہو گئی ہے, فون جرنلزم اسٹارٹ ہو گئی ہے, جو سٹیزن جرنلزم وہ اسٹارٹ ہو گئی ہے, تو اس کی وجہ سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اب سوشل میڈیا کی طرف آ کر اپنی جو اسٹوریز ہیں ان کو مطلب پبلش کرنا شروع ہو گئے ہیں. کیا آپ کے خیال میں یہ ایک درست طریقہ ہے, اور اس ٹرینڈ کو آپ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا صحافت جو ہے وہ ریڈیو, پھر پہلے سوری پرنٹ, پھر ریڈیو, پھر ٹیلی ویژن, اب وہ کیا سوشل میڈیا پہ جا رہی ہے؟ دیکھیں, ہر جو شعبہ ہے اس کی اپنی افادیت ہے, اس سے آپ انکار نہیں کر سکتے. پرنٹ میڈیا ہے, پرنٹ میں اردو ہے, انگلش ہے, اور پھر جو علاقائی لینگویج میں نیوز پیپرز ہیں, میگزینز ہیں, ان کی اپنی افادیت ہے, وہ ختم نہیں ہو سکتی, اپ ڈاؤن اس میں آتے رہتے ہیں. ریڈیو ہے, وہ بھی ہے کہ آج بھی پاکستان میں ایسے کئی علاقے ہیں جہاں پر ٹی وی, ہاں, ٹی وی کی ایکسیس نہیں ہے, پی ٹی وی کی بھی نہیں ہے, وہاں پر ریڈیو سنا جاتا ہے. ریڈیو کی ایزی ایکسیس, ریڈیو وہ چیز ہے جو آپ اپنے گھڑی میں, موبائل میں, کہیں پر بیٹھے آپ سن سکتے ہیں, اس کو انجوائے کر سکتے ہیں. تو اس طرح ٹی وی ہے, اور اس کے پاس سوشل میڈیا ہے. اب آپ نے بات کی کہ لوگوں نے اسٹریٹ رپورٹنگ اور اپنی آواز کو آگے تک پہنچانے کے لیے سوشل میڈیا کا سہارا لیا, اس میں دو چیزیں سامنے آ رہی ہیں. ایک تو کیونکہ اس میں ابھی تک کوئی کنٹرول نہیں ہے, کوئی اس پہ مانیٹرنگ نہیں ہے, تو لوگ اس کو اپنے انداز سے ڈیل کر رہے ہیں. بعض لوگ اس کو اپنے نگیٹو یوز کر رہے ہیں اس کو, بعض لوگ پازیٹیو کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ نگیٹیوٹی کو روکنے کے لیے یقیناً گورنمنٹ کو کچھ نہ کچھ اس پہ رولز بنانے چاہیے, اس کو پابندی نہ لگائیں لیکن اس کو تھوڑا سا ریگولر کر دیں, اس کو ایک دائرے میں رہیں, اس سے باہر جو بھی نکلے اس کو بین لگا دیں, کیونکہ کسی کو بھی یہ پرمیشن نہیں ہونی چاہیے کہ وہ کسی دوسرے کی پگڑی بغیر کسی اس کے اچھالے اپنے ذاتی مقصد کے لیے یا اپنی انا کے لیے. باقی یہ بات بہت پازیٹیو بھی ہے کہ لوگ اب اس طرف دیکھتے ہیں کہ اب یہ لوگوں میں شعور آ چکا ہے. ایون ہمیں خواتین, گھریلو خواتین بھی اپروچ کرتی ہیں کہنے کے سے نمبر لے کے, ہمارے نمبر جو ہے وہ گوگل پہ آپ سرچ کریں گے تو آپ کو نمبر مل جائیں گے. نمبر لوگ آپ کو اپروچ کرتے ہیں, بتاتے ہیں, ایون آپ کے اپنے پرسنل میٹر جو ہے, فیملی میٹر تک آپ سے ڈسکس کرتے ہیں کہ ہمارا یہ ایشو ہے, اور بتائیں ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں, ہم کس کے پاس جائیں. تو یہ ایک پازیٹیو ہے کہ لوگوں کی کم سے کم وہ لوگ جن کی کسی جگہ رسائی نہیں تھی, پولیس میں یا باقی ڈپارٹمنٹ ان کی رسائی نہیں ہے, تو میڈیا کے تک وہ ایکسیس کر لیتے ہیں, پھر میڈیا کے ذریعے اپنی زبان متعلقہ ادارے تک یا پرسنل تک وہ پہنچاتے ہیں. تو یہ اچھی بات بھی ہے.
اور اس سے یقیناً معلومات جو ہے وہ بھی لوگوں کے اندر زیادہ عام ہو رہی ہے نسبتاً پہلے اس ایکسس کی وجہ سے جو کہ انٹرنیشنلی آپ کے پاس اویلیبل ہے. گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ ہمارے ملک کے جو صحافی ہیں وہ برطانیہ کے صحافی سے بھی زیادہ آزاد ہیں, کیا آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھیں, آزادی اور پابندی ہر دور میں اس کی مختلف شکلیں رہی ہیں اور وہ شکلیں آج بھی آپ کو نظر آ رہی ہوں گی کسی نہ کسی اینگل سے. ہمارے یہاں سب سے جو بری بات ہے, نگیٹو ہے, جس کا میں کم سے کم کبھی بھی حامی نہیں ہو سکتا, وہ یہ ہے کہ ایک تو آپ بھیجا کسی بھی پرسنالٹی کے اوپر, کسی بھی شخصیت کے اوپر آپ بھیجا تنقید اور اس کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ نہیں ہونا چاہیے. پھر جو ہمارے ادارے ہیں, دفاعی ادارے ہیں, ڈیفینس ادارے ہیں, ان کے خلاف انٹیلیجنس ادارے ہیں, ہائر کورٹس ہیں, ان پہ بات اس طرح اوپن میرے نہیں خیال ہونی چاہیے. رائٹ. اور خاص طور پہ اینٹی پاکستان اور جو دفاعی ادارے ہیں ان کے اوپر آپ جو دل چاہے آپ لکھ رہے ہیں, بول رہے ہیں, تو یہ مطلب کہاں کا قانون ہے, کہاں یہ لکھا ہوا ہے؟ یہ تو ان کو تو آئین پاکستان نے پروٹیکشن دی ہوئی ہے. رائٹ. کہ آپ دفاعی اداروں کے خلاف آپ بول نہیں سکتے, لکھ نہیں سکتے, عدالتوں کے خلاف اس طرح آپ اوپن لکھ نہیں سکتے, بول نہیں سکتے, لیکن ہمارے یہاں تو سب چل رہا ہے. اس کے اوپر اگر کوئی پابندی لگتی ہے تو پھر آپ کہتے ہیں آزادی صحافت. اس کو آپ دیکھیں نا, آزادی صحافت کو آپ کوئی بھی شکل دینا چاہیے آپ دے سکتے ہیں. تو آپ کے خیال میں ایک دائرہ ہے جس کے اندر رہتے ہوئے پاکستان میں جو فریڈم آف پریس ہے وہ منسلک ہے, اور اسی کے اندر رہتے ہوئے صحافیوں کو اپنی جو جرنلزم ہے اس کو پریکٹس کرنا چاہیے. لیکن میں آپ سے اس بات کو بھی ڈسکس کرنا چاہوں گا کہ کبھی کبھار ہم دیکھتے ہیں کہ ناجائز طریقے سے بھی صحافیوں کو جو ہے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. وہ اگر ایک صحیح رپورٹنگ بھی کریں اس کے اندر بھی سینسرشپ آ جاتی ہے. فار ایگزامپل, ایک کوریج دینا تمام پارٹیز کو یا ایک انڈیویژول ہے اس کی سٹوری اجاگر کرنا, کیا اس کے اندر بھی سینسرشپ ہونا ضروری ہے یا اس میں کچھ لمیٹیشنز ہیں جن کو دیکھتے ہوئے سینسرشپ کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں, اب یہ پرسنالٹی ٹو پرسنالٹی جو ہے وہ میچ کرتی ہے چیز, کہ آپ کس کی بات کر رہے ہیں. اگر اس میں ہم گورنمنٹ کی بات کریں تو گورنمنٹ کہتی ہے کہ جی جس کو ملزم ایک مجرم ہو جاتا ہے, مجرم جس کو سزا ہو جاتی ہے, مجرم کو اس طرح آپ لائیو کوریج یا ٹی وی پہ آپ دکھانا, گھنٹوں گھنٹوں دکھانا, یہ کہاں کا قانون ہے؟ اگر ایک طرف دیکھا جائے تو گورنمنٹ بات ہی کرتی ہے, لیکن اگر اس پارٹی کا اگر موقف سنا جائے تو وہ کہتے ہیں آزادی صحافت, ہمارا گلا دبایا جا رہا ہے. تو دونوں کا اپنی اپنی اسٹینڈنگ ہے. رائٹ. ہم اگر بات کر رہے ہیں کہ جی ہماری کسی خبر کو روک لیا گیا, اب پروف ہے روک لیا گیا ہے, تو وہ آتا ہے آزادی صحافت پر قدغن. باقی کسی پر پابندی ہے, بولنے پر پابندی ہے, دیکھیں نا, الطاف حسین پر پابندی لگی, الطاف حسین کی تقاریر سے پاکستان میں کتنا انتشار پھیلتا رہا. بالکل. اب اس کی پابندی جب لگی ہے اس کی تقاریر پر خاص طور پہ پاکستان میں, تو کتنا سکون ہو گیا, وہ سر پڑا نا. تو آپ جو اس وقت لمیٹیشنز ہم کہیں گورنمنٹ کی طرف سے لگائی جا رہی ہیں ان کو سپورٹ کرتے ہیں, کیونکہ یقیناً ان سے فوائد بھی جو ہیں وہ حاصل کیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں, یہ تو حقیقت ہے کہ پہلی بات تو کہ ہماری جو اٹارنک میڈیا کی فیلڈ ہے, یہاں پر ضابطہ اخلاق تو تھا ہی کوئی نہیں, جس کا جو دل چاہتا ہے وہ کہی جا رہا ہے, بولی جا رہا ہے. اور ایک وقت تھا کہ جب ہم لکھا کرتے تھے حساس ادارہ, خفیہ ادارہ, پھر وقت آیا کہ ہم لکھتے تھے ISI, MI, IB, اب ہم ڈائریکٹ نام لیتے ہیں, آپ ڈائریکٹ کہتے ہیں انٹر سروسز انٹیلیجنس, ملٹری انٹیلیجنس, رائٹ, انٹیلیجنس بیورو. تو یہ آزادی ہے نا, کن اداروں کے آپ نام لکھ رہے ہیں, ان کے جو افسران ہیں ان کے آپ نام لکھ رہے ہیں, ان کی تصاویر آپ شائع کر رہے ہیں. تو فیکٹ کہ آپ جیسے سینئر صحافی اس بارے میں اس طرح سے کہہ رہے ہیں, آئی تھنک لوگوں کو اس چیز کو سننا بھی چاہیے. اور یقیناً آپ کی جو ایک بیک گراؤنڈ رہا ہے اتنے سالوں کے اندر جرنلزم کا, اس کی یہ عکاسی بھی کرتا ہے کہ آپ کے پاس یہ رائٹ ہے کہ آپ بتا سکتے ہیں کہ اوور دی ایئرس کس طریقے سے پاکستان میں جو پریس ہے اس کو آزادی ملی ہے. تو اٹس ونڈرفل ٹو ہیئر دس فرام یو, اینڈ اٹس اے ڈفرنٹ پرسپیکٹیو دیٹ آئی ایم ہیئرنگ ایکچولی. میں آخر میں آپ سے تھوڑا سا پریس کلب کے بارے میں بھی جاننا چاہوں گا. میرے جیسے جو ینگ صحافی ہیں جو کہ ابھی تک فیلڈ میں اسٹیبلش بھی نہیں ہوئے, ان کے لیے اگر ممبر شپ انہیں حاصل کرنی ہے پریس کلب میں, تو وہ کس طریقے سے حاصل کر سکتے ہیں؟ ممبر شپ جو ریگولر جرنلسٹ ہے اس کا رائٹ ہے, اس کو ملنی چاہیے.
نیشنل پریس کلب اسلام آباد کی بدقسمتی ہے کہ گزشتہ کئی برسوں سے یہاں پر فیک جرنلسٹ کو پروموٹ کیا گیا. جو جنرل جرنلسٹ ہے وہ آج دفتروں میں بیٹھا ہے, وہ نہیں نکلتا رائٹ ان فیک جرنلسٹوں کی وجہ سے. یہاں پہلے ایک ماحول ہوتا تھا, ہر طرف آپ کو ان نون لوگ, پراپرٹی مافیا, سرکاری ملازم نظر آتے تھے, غیر صحافی لوگ نظر آتے تھے. میں نے جب چارج سنبھالا یہاں پہ بطور پریزیڈنٹ جنوری میں اس سال, تو اس کے بعد سے میں نے وہ میرے مخالفین جو ہے سیاسی مخالفین وہ کافی اسے مسار کھڑے کر رہے ہیں, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اب آہستہ آہستہ پہلی بات کہ میں جہاں سے ایک جرنلسٹ جو ہے نکالنے کے لیے اسکروٹنی کا عمل شروع کیا ہوا ہے, اور جرنلسٹ جو ریگولر جاب کر رہا ہے اس کی ممبر شپ کا ایشو ہے, تو وہ ہمارے آئین کے مطابق اس کی مخصوص جو تعلیم ہے اس کے علاوہ کم سے کم 2 سال تک وہ ریگولر ایک ادارے میں جاب کر رہا ہو اور اپنے آپ کو پروف کرے گا, اس کی ایسوسیٹ ممبر شپ ہوگی, پھر اس کے بعد تھرڈ ایئر میں اس کی کونسل ممبر شپ ہوتی ہے, یہ ہمارا آئین کہتا ہے. تو یقیناً جو اس وقت میرے ساتھ یہاں ٹیم ہے انہوں نے مجھ سے خصوصاً کہا تھا کہ میں آپ سے یہ سوال کروں, اور یہ خوشخبری ہے کہ یہ لوگ کوالیفائڈ ہیں اور یہ جوائن کر سکتے ہیں. سر, آئی وانٹ ٹو آسک یو ان دی اینڈ, آپ کا کیا میسیج ہے اس شو کے تھرو جس میں ہم اویئرنیس کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں, یو نو, بائی شوئنگ ڈفرنٹ اسٹوریز لائک یور سیلف, جس میں لوگوں نے اتنی محنت کی ہے اپنے کریئر کے اندر, اپنی زندگی کے اندر, اور ایک مقام اب حاصل کر لیا ہے, آپ کا کیا میسیج ہے نوجوان نسل کے لیے کہ وہ کس طریقے سے اپنے, جس طرح آپ نے بات کی کہ اپنے پیشن کو فالو کریں, اپنے اندر آئیڈینٹیفائی کریں کہ وہ کس چیز میں صحیح ہیں, کس چیز میں اچھے ہیں, اور اس لائن پہ پھر لگ کر اپنے لیے ایک سکسیز حاصل کریں, تو ان کے لیے آپ کا کیا میسیج ہے؟ سمپل سا ایک میسیج ہے کہ اللہ پہ یقین رکھتے ہوئے محنت کریں, محنت کا آپ کو پھل ملے گا, شارٹ کٹ سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کریں. شارٹ کٹ کسی آپ کی جو پروموشن ہے یا جو آپ کی ٹارگیٹ اچیومنٹ ہے وہ فار ٹائمنگ ہوگی, لانگ ٹرم نہیں ہوگی. Wonderful. On that note, thank you so much for talking to me, sir. It was a pleasure. Thank you. اور اسی کے ساتھ ہم پہنچ چکے ہیں آج کے شو کے اختتام پر. آئی ہوپ آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا. ہم نے اسپیشلی کوشش کی کہ جو پاکستان میں جرنلسٹ ہیں ان کی جو اتنی قربانیاں ہیں اور ایک لمبی ہسٹری ہے آف اسٹرگل اینڈ یو نو ہارڈ ورک, وہ آپ کے سامنے پیش کریں. آپ نے سنا جو پریزیڈنٹ ہے نیشنل پریس کلب کے, ان کی باتوں کو بھی سنا, اور اس کے علاوہ آپ نے جانے, ہم نے آپ کی طرف لے کر آئے وہ تمام چیزیں جو کہ ضروری ہے ادھر کی ہسٹری کو جاننے کے لیے. جیسے کہ آپ نے دیکھا بہت ساری فیسلٹیز موجود ہیں, انٹرنیشنلی بھی یہی ہوتا ہے کہ جرنلسٹ کو فیسلٹیز فراہم کی جاتی ہیں, ان کو ایسے مواقع فراہم کیے جاتے ہیں تاکہ وہ جو اپنی کوالٹی ہے جرنلزم کے اندر اس کو بہتر بنا سکیں, اور اسی طریقے سے جو نیشنل پریس کلب ہے اس کا ایک بہت بڑا رول ہے. آئی ایم شیور اس کے بعد آپ ساروں کے پاس بہت ساری جانکاری اب ہو گئی ہوگی جو اس سے پہلے نہیں تھی, اور اسی کے ساتھ آئی ہیو ٹو سے گڈ بائی ٹو یو. ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک دس ویڈیو, کامنٹ بلو اگر آپ کو کچھ بھی سجیشن دینا ہے, سبسکرائب کریں چینل پہ, شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ, اور اس کے علاوہ بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشنز ملتی رہیں. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.